साल 2026 का आगाज हो चुका है और ये साल कमज़ोर दिल, सुस्त रवैये और पुरानी फरसुदा सोच रखने वालों के लिए नहीं है। ये साल उन शार्क मछलियों का है जो टेक्नोलॉजी की बर्क रफ्तार तब्दीलियों और इंसानी नफ्सियात की गहराइयों को समझती हैं। दुनिया का मुआशी और समाजी निज़ाम तेज़ी से बदल रहा है। जो असूल 2020 में कारआमद थे वो 2026 में ख़त्म हो जाएंगे। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मज़ीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। अगर आप इस आने वाले साल में सिर्फ जिंदा नहीं रहना चाहते बल्कि अपनी फील्ड पर राज करना चाहते हैं तो आपको अपने आप को अपग्रेड करना होगा। ये रहे वो 15 हतमी तरीके जो एक आम इंसान को 2026 का लीडर बना सकते हैं। नंबर 1, AI के ड्राइवर बने। मुस्तकबल में मुकाबला इंसान का इंसान से नहीं रहा और ना ही इंसान का रिपोर्ट के साथ है। 2026 में असल मुकाबला इंसान बामुकाबला AI इस्तेमाल करने वाला इंसान है। मसनूई ज़हानत अब कोई साइंस फिक्शन फिल्म का हिस्सा नहीं बल्कि हकीकत है। जो लोग मिड जर्नी, चैट GPT और दीगर AI टूल से डर रहे हैं या उन्हें नज़रअंदाज कर रहे हैं वो दरअसल अपनी पेशावराना मौत के वारंट पर दस्तखत कर रहे हैं। AI को अपना दुश्मन ना समझें बल्कि इसे अपना सुपर इंटेलिजेंट जूनियर असिस्टेंट बनाएं। ये वो मुलाजिम है जो थकता नहीं, सोता नहीं और तनख्वाह भी नहीं मांगता। जो काम आपको करने में 10 घंटे लगते हैं जैसे ईमेल लिखना, कोडिंग करना या कंटेंट तैयार करना, अगर आप वो काम AI के ज़रिए 10 मिनट में नहीं करवा रहे तो आप मुकाबले की दौड़ से बाहर हैं। 2026 में ज़हानत की तारीफ ये नहीं होगी कि आप कितना जानते हैं बल्कि ये होगी कि आप AI से कितना अच्छा काम निकलवा सकते हैं। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग नई खानदगी है, लिहाजा ड्राइवर की सीट संभालें और टेक्नोलॉजी को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करें। नंबर 2, डॉलर में कमाई। मकामी मुआशरत के उतार चढ़ाव और रुपए की गिरती हुई कदर पर इन्हिसार करना मुआशी खुदकुशी के मुतरादिफ है। 2026 में महंगाई का जिन मजीद बेकाबू हो सकता है। ऐसे में अगर आपकी आमदनी सिर्फ मकामी करेंसी में है तो आपकी कुव्वत खरीद रोजाना कम होगी। कामयाबी का राज जियो आर्बिट्रेज में है। इसका मतलब है कि कमाएं वहां से जहां करेंसी मजबूत है, अमेरिका, यूरोप, बरतानिया, और खर्च वहां करें जहां करेंसी कमजोर है, जैसे कि पाकिस्तान। इंटरनेट ने दुनिया की सरहदें खत्म कर दी हैं। आप अपनी महारत, चाहे वो ग्राफिक डिजाइनिंग हो, वर्चुअल असिस्टेंस हो या डिजिटल मार्केटिंग, को बॉर्डर पार बेचें। आपका जिस्म और किचन पाकिस्तान में हो लेकिन आपका क्लाइंट और बैंक बैलेंस डॉलर्स या पाउंड्स में होना चाहिए। जब आपकी आमदनी डॉलर्स में होगी तो मकामी महंगाई आपके लिए परेशानी नहीं बल्कि महज एक खबर बनकर रह जाएगी। 2026 में रुपया सिर्फ रोजमर्रा के अखराजात के लिए रखें। असासे बनाने और मुस्तकबल महफूज करने के लिए ग्लोबल इनकम को हदफ बनाएं। नंबर 3, पर्सनल ब्रांडिंग। कागज की CV का दौर अब खत्म हो चुका है। 2026 में अगर आप नौकरी या क्लाइंट के लिए अपनी CV बेच रहे हैं तो आप पुराने जमाने में जी रहे हैं। अब लोग आपकी डिग्री नहीं देखते, वो गूगल पर आपका नाम लिखते हैं। अगर वहां आपका काम, आपकी वीडियोस, आपके ब्लॉग्स या आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल नहीं आती तो डिजिटल दुनिया में आपका कोई वजूद नहीं है। खुद को एक मीडिया कंपनी समझे। आप जो भी काम करते हैं इसके बारे में बात करें, लिखें और वीडियोस बनाएं। अपनी महारत का सबूत इंटरनेट पर छोड़ें। जब लोग देखेंगे कि आपके पास फॉलोअर्स हैं और लोग आपकी राय की इज्जत करते हैं तो कंपनियां और क्लाइंट्स खुद चलकर आपके पास आएंगे। पर्सनल ब्रांड वो असासा है जो आपसे कोई छीन नहीं सकता। यह आपकी साख है जो आपके कमरे में दाखिल होने से पहले वहां पहुंच जाती है।
2026 میں جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے کا اصول اپنے عروج پر ہوگا۔ نمبر 4، ڈوپامین ڈیٹاکس۔ 21ویں صدی کا سب سے بڑا اور خطرناک نشہ ہیروئن یا کوکین نہیں بلکہ اسکرولنگ ہے۔ سوشل میڈیا ایپس کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ آپ کے دماغ میں ڈوپامائن، خوشی کا ہارمون کی چھوٹی چھوٹی خوراکیں ڈالتی رہیں اور آپ کو عادی بنا دیں۔ 2026 میں وہی شخص کامیاب ہوگا جو بوریت کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھے گا اور اپنی توجہ فوکس کو ٹک ٹاک اور ریلز کی نظر ہونے سے بچائے گا۔ توجہ نئی کرنسی ہے۔ اگر آپ 30 منٹ تک بغیر فون دیکھے ایک کتاب نہیں پڑھ سکتے یا ایک پروجیکٹ پر کام نہیں کر سکتے تو آپ بڑی کامیابی حاصل نہیں کر پائیں گے۔ اپنی توجہ کو لیزر کی طرح تیز رکھیں، ڈیپ ورک، گہرا کام کرنے کی صلاحیت پیدا کریں۔ اپنے دن کے کچھ حصے نو فون زون قرار دیں۔ یاد رکھیں، جو شخص اپنی توجہ کو کنٹرول کر لیتا ہے وہ اپنی زندگی کے نتائج کو بھی کنٹرول کر لیتا ہے۔ ڈوپامین ڈیٹاکس آپ کے دماغ کو دوبارہ سے ری سیٹ کرنے کا نام ہے تاکہ آپ مشکل کاموں میں بھی لطف محسوس کر سکیں۔ نمبر 5، اسکل اسٹیکنگ۔ صرف ایک مہارت میں ماہر ہونا اب کافی نہیں ہے۔ دنیا بہت پیچیدہ ہو چکی ہے اور مقابلہ بہت سخت ہے۔ 2026 کا کامیاب انسان وہ ہوگا جو اسکل اسٹیکنگ کا فن جانتا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے 2 یا زیادہ مختلف مہارتوں کو ملا کر ایک ایسی نایاب صلاحیت پیدا کرنا جس کا کوئی متبادل نہ ہو۔ مثال کے طور پر دنیا میں بہت سے اچھے کوڈرز ہیں اور بہت سے اچھے سیلز مین ہیں، لیکن وہ شخص جو کوڈنگ بھی جانتا ہو اور سیلز بھی، وہ ایک کامیاب ٹیک انٹرپرنور بن سکتا ہے۔ اسی طرح نفسیات کے ساتھ کاپی رائٹنگ کو ملا دیں تو آپ ایک خطرناک مارکیٹر بن جاتے ہیں۔ جب آپ 2 مختلف مہارتوں کو ملاتے ہیں تو آپ 1+1 = 2 نہیں کرتے بلکہ 1+1 = 11 کرتے ہیں۔ اپنی فیلڈ دیکھیں اور سوچیں کہ کون سی دوسری مہارت اس کے ساتھ مل کر آپ کو ناقابل متبادل بنا سکتی ہے۔ انوکھا بننا ہی مارکیٹ میں اپنی قیمت بڑھانے کا طریقہ ہے۔ نمبر 6، بیچنے کا فن۔ دنیا میں ہر کوئی ہر وقت کچھ نہ کچھ بیچ رہا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ بیچنا صرف دکاندار یا سیلز مین کا کام ہے تو آپ بہت بڑی غلط فہمی میں ہیں۔ جب آپ انٹرویو دیتے ہیں تو آپ خود کو بیچ رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ پرپوز کرتے ہیں تو آپ اپنی محبت بیچ رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ اپنے بچوں کو پڑھائی پر راضی کرتے ہیں تو آپ اپنا آئیڈیا بیچ رہے ہوتے ہیں۔ 2026 میں سیلز سب سے اہم ہنر ہوگا۔ اگر آپ کے پاس دنیا کا بہترین پروڈکٹ یا آئیڈیا ہے لیکن آپ اسے بیچ نہیں سکتے تو وہ بیکار ہے۔ بیچنے کا مطلب ہے دوسروں کو قائل کرنا، ان کی ضروریات کو سمجھنا اور انہیں حل فراہم کرنا۔ اگر آپ کو بیچنا نہیں آتا تو آپ کو ہمیشہ اس شخص کے لیے کام کرنا پڑے گا جسے بیچنا آتا ہے۔ سیلز سیکھیں، رد کیے جانے کا خوف ختم کریں اور گفت و شنید یعنی کہ نیگوشیشن میں ماہر بنیں۔ یہ وہ ہنر ہے جو آپ کو کبھی بھوکا نہیں مرنے دے گا۔ نمبر 7، مائکرو ایجوکیشن۔ یونیورسٹیوں کی 4 سالہ ڈگریاں اب زمانے کی رفتار کا ساتھ نہیں دے پا رہی۔ جب تک آپ ڈگری مکمل کرتے ہیں نصاب پرانا ہو چکا ہوتا ہے۔ 2026 میں علم کی عمر صرف 6 ماہ رہ جائے گی۔ جو ٹیکنالوجی آج نئی ہے وہ کل پرانی ہو جائے گی، اس لیے لمبی ڈگریوں کا انتظار مت کریں۔ مائکرو ایجوکیشن کا راستہ اپنائیں۔ مخصوص مہارتیں سیکھنے کے لیے کریش کورسز کریں، یوٹیوب سے سیکھیں اور ان لوگوں کو اپنا مینٹور بنائیں جو عملی میدان میں کامیاب ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ سیکھنے اور عمل کرنے کے درمیان کا وقفہ ختم کر دیں۔ آج سیکھیں اور کل اسے اپنے کام میں لاگو کریں۔ اس مقصد کے لیے آپ محرک ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں جو آپ کو سیلف مینٹرنگ اور جدید ہنر سیکھنے میں مدد دے گی۔ روایتی تعلیم آپ کو زندہ رہنا سکھاتی ہے جبکہ خود سے سیکھا گیا علم آپ کو امیر بنانا۔ نمبر 8، صحت بطور اثاثہ۔
ہم اکثر صحت کو تب یاد کرتے ہیں جب بیمار پڑتے ہیں، لیکن 2026 میں صحت آپ کی سب سے بڑی بزنس اسٹریٹجی ہوگی۔ توانائی ہی اصل کرنسی ہے۔ اگر آپ کا دماغ تھکا ہوا ہے، جسم سست ہے اور کمر میں درد ہے تو آپ بڑے اور درست فیصلے نہیں کر سکتے۔ ایک تھکا ہوا ذہن ہمیشہ آسان راستہ چنتا ہے، جبکہ کامیابی مشکل راستے پر ہوتی ہے۔ اپنی نیند، خوراک اور ورزش کو کاروبار کا حصہ سمجھیں، تفریح نہیں۔ اسے بایو ہیکنگ کہتے ہیں، یعنی اپنے جسم کو ایک مشین کی طرح آپٹیمائز کرنا۔ چینی اور جنک فوڈ سے پرہیز کریں جو آپ کو سست بناتے ہیں۔ ورزش کو معمول بنائیں تاکہ خون کی گردش تیز ہو اور دماغ کو آکسیجن ملے۔ یاد رکھیں، 1 ارب پتی جو ہسپتال کے بستر پر پڑا ہے اس مزدور سے زیادہ غریب ہے جو صحت مند ہے۔ آپ کا جسم وہ سواری ہے جس پر بیٹھ کر آپ نے کامیابی کا سفر طے کرنا ہے۔ اس کی دیکھ بھال کریں۔ نمبر 9، نیٹ ورکنگ نہیں، قبیلہ۔ کارڈ بانٹنے اور لوگوں کے ساتھ سیلفیاں لینے کو نیٹ ورکنگ نہیں کہتے۔ یہ سطحی تعلقات 2026 میں کام نہیں آئیں گے۔ آپ کو اپنا قبیلہ، ٹرائب بنانا ہوگا۔ یہ وہ 4 یا 5 لوگ ہونے چاہیے جو آپ سے زیادہ ذہین، زیادہ امیر اور زیادہ تجربہ کار ہوں۔ مشہور کہاوت ہے کہ آپ کی نیٹ ورتھ آپ کے نیٹ ورک کے برابر ہوتی ہے۔ اگر آپ 5 ناکام لوگوں کے ساتھ گھومتے ہیں تو 6 ناکام آپ ہوں گے۔ اگر آپ 5 کروڑ پتیوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں تو 6 آپ ہوں گے۔ ایسے لوگوں کو تلاش کریں جو آپ کو چیلنج کریں، جو آپ کی سوچ کو بڑا کریں اور جو آپ کو کمفرٹ زون میں رہنے نہ دیں۔ یہ فیصلہ آپ کی ترقی کا ضامن ہوگا۔ ان کے ساتھ وقت گزارنا خرچہ نہیں بلکہ سرمایہ کاری ہے۔ نمبر 10، جذبات سے پاک فیصلے۔ 2026 میں دنیا مزید جذباتی افراتفری کا شکار اور پاگل ہو جائے گی۔ سوشل میڈیا ہر وقت جذبات کو بھڑکاتا رہے گا۔ ایسے ماحول میں آپ کو سٹوئک پتھر کی طرح مضبوط ہونا پڑے گا۔ کاروبار اور کیریئر کے فیصلے دل کی بنیاد پر نہیں، دماغ اور ڈیٹا کی بنیاد پر کرنے ہوں گے۔ خوشی ہو یا غم، غصہ ہو یا جوش، ان جذبات کو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھنے نہ دیں۔ جب مارکیٹ گرے تو گھبرانا نہیں، اور جب منافع ہو تو تکبر نہیں کرنا۔ جذباتی ذہانت کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنے رد عمل پر قابو ہو۔ ایک لیڈر کبھی بھی جذبات کی رو میں بہہ کر فیصلہ نہیں کرتا۔ وہ حقائق کا تجزیہ کرتا ہے اور ٹھنڈے دماغ سے حکمت عملی بناتا ہے۔ 2026 میں جو شخص اپنے اعصاب پر قابو پا سکے گا وہی دنیا پر قابو پائے گا۔ نمبر 11، تیزی۔ پرفیکشن غریبوں کی بیماری ہے۔ بہت سے لوگ شاندار آئیڈیاز لے کر قبر میں چلے جاتے ہیں کیونکہ وہ صحیح وقت کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ 2026 میں صحیح وقت ابھی ہے۔ آئیڈیا آتے ہی اس پر کام شروع کر دیں۔ دنیا بہت تیز ہو چکی ہے۔ پرانے دور میں کہا جاتا تھا کہ بڑی مچھلی چھوٹی مچھلی کو کھا جاتی ہے، لیکن 2026 میں اصول یہ ہوگا کہ تیز مچھلی سست مچھلی کو کھا جائے گی۔ چاہے آپ چھوٹے ہیں، اگر آپ تیز ہیں تو آپ بڑے بڑے اداروں کو مات دے سکتے ہیں۔ غلطیاں کرنے سے نہ ڈریں، بس جلدی غلطی کریں اور جلدی سیکھیں۔ فیل فاسٹ، لرن فاسٹ۔ منصوبہ بندی میں مہینوں ضائع کرنے کی بجائے ایک بنیادی ورژن MVP لانچ کریں اور پھر اسے بہتر کرتے رہیں۔ رفتار ہی کامیابی ہے۔ نمبر 12، ڈیجیٹل ریئل اسٹیٹ۔ ہم سب جانتے ہیں کہ زمین اور پلاٹ خریدنا اچھا ہے، لیکن فزیکل ریئل اسٹیٹ مہنگی ہے اور اسے بنانے میں سالوں لگتے ہیں۔ 2026 میں آپ کو ڈیجیٹل ریئل اسٹیٹ بنانے پر توجہ دینی چاہیے۔ ڈیجیٹل جائیداد سے مراد ہے آپ کا YouTube چینل، آپ کا بلاگ، آپ کی ایپ، آپ کے سوشل میڈیا پیجز اور سب سے بڑھ کر آپ کی ای میل لسٹ۔ یہ وہ جائیدادیں ہیں جنہیں بنانے میں پیسہ کم اور دماغ زیادہ لگتا ہے، لیکن یہ آپ کو سوتے ہوئے بھی کما کر دیتی ہیں۔ ایک بار ویڈیو بنا کر YouTube پر ڈال دیں، وہ سالوں تک آپ کے لیے ایک دکان کی طرح کھلی رہے گی۔ انٹرنیٹ پر اپنی جگہ خریدیں، یہ اساسے مستقبل میں فزیکل پراپرٹی سے زیادہ منافع بخش ثابت ہوں گے۔ نمبر 13، کہانی سنانا۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ اعداد و شمار، گراف اور بورنگ پریزنٹیشنز بھول جاتا ہے،
लेकिन कहानियां उसे हमेशा याद रहती हैं। 2026 में मार्केटिंग का मतलब कहानी सुनाना होगा। अगर आप अपनी प्रोडक्ट, अपनी सर्विस या अपनी ज़ात को एक दिलचस्प कहानी की शक्ल में पेश कर सकते हैं तो लोग आपकी तरफ खिंचे चले आएंगे। लोग मंतक से नहीं, जज्बात से खरीदते हैं। आपकी कहानी इनके जज्बात को छूनी चाहिए। उन्हें बताएं कि आप कौन हैं, आपने किन मुश्किलात का सामना किया और आप इनकी जिंदगी कैसे बदल सकते हैं। एक अच्छी कहानी आपकी आम सी चीज को भी ब्रांड बना देती है और लोग उसके लिए मुंह मांगी कीमत देने को तैयार हो जाते हैं। स्टीव जॉब्स ने एप्पल फोन नहीं बेचा, इसने मुख्तलिफ सोचने, थिंक डिफरेंट की कहानी बेची। आप भी अपनी कहानी बेचना सीखें। नंबर 14, ना कहने की ताकत। वक्त आपका वाहिद ऐसा असासा है जो खर्च होने के बाद वापस नहीं आता। 2026 में आपको अपने वक्त की हिफाजत किसी कंजूस सेठ की तरह करनी होगी। हर इस काम, हर इस तकरीब और हर इस शख्स को सख्ती से लेकिन शाइस्तगी से ना कह दें जो आपके अहदाफ से मुताबिकत नहीं रखता। हाँ, कहना आसान है लेकिन ये आपको बखेर देता है। ना कहना मुश्किल है लेकिन ये आपको फोकस्ड रखता है। वॉरेन बफेट कहते हैं कि कामयाब और बहुत ज्यादा कामयाब लोगों में फर्क ये है कि बहुत ज्यादा कामयाब लोग तकरीबन हर चीज को ना कहते हैं। अपनी तरजीहात तय करें और इनके अलावा बाकी सब शोर को अपनी जिंदगी से निकाल दें। अगर आप सबको खुश करने की कोशिश करेंगे तो आप अपनी कामयाबी का गला घोंट देंगे। नंबर 15, रूहानी पार्टनरशिप। ये आखिरी नुक्ता सबसे अहम है। हम जितनी भी मंसूबा बंदी कर लें, नतीजा हमारे हाथ में नहीं होता। 2026 में अपनी अनथक मेहनत के साथ साथ अल्लाह को अपना बिजनेस पार्टनर बना लें। ये कोई मजहबी वाज नहीं बल्कि एक मेटाफिजिकल असूल है जो कभी फेल नहीं होता। अपनी कमाई का एक हिस्सा, चाहे 1% हो या 10%, सदके के लिए मख्तस कर दें और इसे ईमानदारी से गरीबों पर खर्च करें। जब आप अल्लाह के साथ तिजारत करते हैं तो घाटे का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये अमल आपके माल में बरकत डालता है, नामुमकिन रास्ते खोलता है और आपको ज़हनी सुकून देता है कि कोई ज़ात है जो आपका साथ दे रही है। जब आप देने वाले बन जाते हैं तो कायनात आपको और ज़्यादा देती है ताकि आप और ज़्यादा दे सकें। ये कामयाबी का वो खुफिया दरवाज़ा है जो सिर्फ यकीन वालों के लिए खुलता है। ये 15 तरीके महज अल्फाज नहीं बल्कि आने वाले मुश्किल वक्त की सर्वाइवल गाइड है। 2026 में दुनिया किसी का इंतजार नहीं करेगी। ये इन लोगों को कुचल देगी जो रुक जाएंगे और उनको बादशाह बना देगी जो खुद को बदल लेंगे। उठें, अमल करें और अपनी दुनिया फतह करें और याद रखें कि आपकी कामयाबी तक हम हैं आपके साथ।